مولا علی علیہ السلام کی بتائی گئی ایک ایسی دعا جو بہت جلد قبول ہو جاتی ہے دعا توسل چودہ کے وسیلے والی دعا جو کبھی رد نہیں ہوتی امام زین العابدین علیہ السلام کے صحابی مقاتل ابن سلیمان کا دعویٰ کہ دعا قبول نہ ہو تو اس پر لانت کرے قرآن کی پانچ آیتیں جن میں اسم آزم اعظم ہے جنہیں پڑھ کر دعا کی جائے تو ہر حال میں قبول ہوتی ہے میں ہوں سیدہ مر جعفری سب بہن بھائیوں کا بہت شکریہ آپ ہمارا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں اسی طرح ساتھ دیتے رہیں سبسکرائب اور فالو کریں اور شیئر بھی ضرور کیا کریں اور ویڈیو بھی پوری دیکھا کریں آپ کا ایک بار پھر شکریہ ہم انسان اپنی زندگیوں میں بعض ایسی صورتحال اور مسائل کا سامنا کرتے ہیں جن پر غالب آ جانا یا ان مسائل کو حل کر لینا ہماری طاقت سے باہر ہوتا ہے نتیجہ تن ہم مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں اس مایوسی کے عالم میں یاد خدا ہی تسکین کا واحد ذریعہ ہوتی ہے ہماری یہ خواہش اور کوشش ہوتی ہے کہ کہیں سے مایوسی کے اس اندھیرے سے نکلنے کا کوئی راستہ مل جائے لیکن ہم دنیا کا ہر دروازہ اپنے اوپر بند پاتے ہیں ایسے میں واحد سہارا دعا ہی رہ جاتی ہے اور پھر دعا بھی کوئی ایسی ہو جس کی قبولیت میں دیر نہ لگے اور ہمارا مسئلہ جلد سے جلد حل ہو جائے معصومین علیہم السلام نے ہمیں یہاں بھی تنہا نہیں چھوڑا ہمیں ایسی سری الجابت دعائیں تعلیم فرمائی ہیں جو قبول بھی ضرور ہوتی ہیں اور اہم بات یہ ہے کہ جلدی قبول ہوتی ہیں اب یہ ہماری نااہلی ہے کہ ہم ان سے فائدہ نہ اٹھا سکیں یا عربی پڑھنے سے بچنے کی کوشش کرنے لگ جائے میں نے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو میں امام زین العابدین علیہ السلام کی ایک دعا بتائی تھی لوگ پوچھنے لگ پڑے کہ یہ دعا اردو میں کیسے مانگیں دعا آپ کسی بھی زبان میں مانگ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے وہ قبول فرماتا ہے لیکن معصومین علیہم السلام سے منقول دعائیں صرف عربی میں ہی پڑھنی ہیں معصومین علیہم السلام نے مخصوص صورت حالات کے لیے فوری اثر والی دعائیں تعلیم فرمائی ہیں یہ وہ دعائیں ہیں جن کا جواب بہت جلد دیا جاتا ہے ان سے خواہشیں بہت جلد پوری ہو جاتی ہیں مقصد بہت جلد حاصل ہو جاتے ہیں یہ دعائیں بہت سی کتابوں میں وارد ہوئی ہیں ان مستند دعاؤں میں پہلے نمبر پر دعائے مقاتل ابن سلیمان ہے جو امام علی ابن الحسین علیہ السلام نے سکھائی مقاتل کا اس دعا کے بارے میں دعویٰ ہے کہ جو کوئی سو مرتبہ یہ دعا پڑھے اور اس کی دعا قبول نہ ہو تو وہ مقاتل پر لانت کرے لانت کی بات کرنا مقاتل کے اس دعا پر یقین اور اعتماد کی انتہا ہے یہ دعا الہی کیف فاؤ کا و وکیف آنا و کیف اکتا من کا و انت انت فوری اثر والی سری الاجابت دعا ہے دعا توسل حاجت روائی کے لیے فوری اثر والی دعا ہے یہ دعا مفاتی الجنان میں بھی ہے علامہ مجلسی بہار الانوار میں لکھتے ہیں کہ اس دعا کو میں نے قدیمی نسخوں میں پایا ہے جس میں یوں درج ہے اس دعا کو شیخ صدوق نے آئمہ معصومین علیہ السلام سے روایت کیا ہے اور میں نے اسے جس حاجت کے لیے بھی پڑھا تو وہ حاجت فوراں پوری ہو گئی ابن بابوے بیان کرتے ہیں کہ کوئی مسئلہ ایسا نہیں کہ جس کے لیے میں نے یہ دعا کی ہو اور وہ دعا پوری نہ ہوئی ہو یہ دعا اپنی تاثیر اور فوری اثر پذیری میں اپنی مثال آپ ہے کوئی بھی مشکل صورتحال ہو کسی مصیبت میں گرفتار ہو جائیں یا کوئی حاجت یا کوئی مقصد ہو تو یہ دعا ایک بہت بڑا سہارا ہے اس دعا کے پڑھنے کے لیے کوئی خاص وقت مقرر نہیں لیکن پوری دنیا میں اہل تشیعوں میں یہ رسم بن چکی ہے کہ یہ دعا بدھ کی رات نماز مغرب اور عشاء کے بعد مساجد امام بارگاہوں اور مقدس مقامات پر بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ اجتماعی شکل میں پڑھی جاتی ہے دعا توسل کا مضمون اللہ تعالیٰ سے حاجت روائی کی دعا اور درخواست ہے اللہ تعالیٰ کو چودہ معصومین علیہ السلام کا واسطہ دیتے ہوئے ان کے تفیل حاجت روائی کی درخواست کی جاتی ہے اس طرح کی دعا اللہ کے ہاں ان ہستیوں کے مقام و مرتبہ اور عظمت کی بلندی کی نشانی ہے ان ہستیوں کے توسل سے یہ دعا توسل کریں انشاءاللہ حاجتیں ضرور پوری ہوں گی کیونکہ اللہ ان زوات مقدسہ کا واسطہ رد نہیں کرتا روایات میں امیر المومنین مولا علی علیہ السلام کی ایک ایسی ہی سری الجابت دعا نقل ہوئی ہے جس کے متعلق بیان کیا گیا ہے کہ جب کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاؤ تو یہ دعا پڑھو جب غموں میں گھر جاؤ تو یہ دعا پڑھو جب کسی ظالم جابر یا دشمن کا خوف ہو تو یہ دعا پڑھو حتیٰ کہ اگر قید ہو جاؤ تو رہائی کے لیے بھی یہی دعا پڑھو جب قید سے رہائی اس دعا کے تفیل مل سکتی ہے تو یقیناً تھانہ کچہری کے معاملات اور مقدم بازی میں بھی یہ دعا سری الاثر ہے بیان کیا گیا ہے کہ ایک شخص نے مولا متقیان علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا کہ میں بہت دعا مانگتا ہوں لیکن میری دعا قبول نہیں ہوتی آپ نے فرمایا تم وہ دعا کیوں نہیں پڑھتے جو بہت جلد قبول ہو جاتی ہے اس نے عرض کی کہ مولا وہ کون سی دعا ہے اس شخص کو آپ نے یہ دعا تعلیم فرمائی یہ دعائیں موتبر کتابوں میں بھی ہیں اور میں نے اسکرین پر بھی لگا دی ہے ان کو یاد کر لیں تو بہت اچھا ہے اگر نہ یاد ہو تو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں مطمئن حوالے سے یہ روایت ہے کہ اللہ تعالی کے اسم آزم کا افتتاہ اللہ اور اختتام ہوا پر ہے ان کے حروف پر نقطے نہیں ہیں اگر ان پر اعراب نہ بھی ہوں تو ان کی کرت میں کوئی تغیر نہیں ہوتا یہ اسم آزم ہے اللہ, ہو اللہ ہوا جو قرآن کی پانچ صورتوں میں آیا ہے نمبر ایک سورہ بکرہ کی آیت نمبر دو سو پچپن جسے آیت الکرسی کہا جاتا ہے نمبر دو سورہ آل عمران کی دوسری تیسری آیت پوری اور چوتھی آیت وانزل انضل الفرقان تک نمبر تین سورہ نسا کی آیت نمبر ستاسی نمبر چار سورہ تاہ کی آیت نمبر آٹھ اور نمبر پانچ سورہ تغابن کی آیت نمبر تیرہ بزرگ علماء کا کہنا ہے کہ جو شخص ان پانچ آیتوں کی روزانہ گیارہ مرتبہ تلاوت کرتا رہے اس کی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی مشکل قادر مطلق کی قدرت کاملہ سے باتاجیل جیل حل ہوتی رہے کل شہین قدیر خالق آپ کی ہر مشکل حل فرمائے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے آمین